اسلام علیکم، نیوز اپڈیٹس کے ساتھ میں ہوں وقاص بشیر۔ اس وقت کی ایک اہم خبر آزاد کشمیر کے حوالے سے۔ آزاد کشمیر کے وزیر اعظم جو ہیں وہ سردار تنویر الیاس خان جو ہیں وہ پاکستان تحریک انصاف کے سینئر ممبر تھے اور وہ شروع سے ہی پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ تھے، عمران خان کے درینہ ساتھی تھے۔ وہ بلا مقابلہ آزاد کشمیر کے جو وزیر اعظم ہیں وہ منتخب ہوئے ہیں۔ سینٹوریس مال جو اسلام آباد کا سب سے بڑا مال ہے، شاپنگ مال، اس کے مالک بھی سردار تنویر الیاس خان ہیں۔ مزید اپڈیٹس کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیں، ویڈیو کو لائک کر دیں اور شیئر کر دیں۔ بہت شکریہ، اللہ حافظ۔ مزید اپڈیٹس کے ساتھ حاضر ہوں گے آپ کے ساتھ۔